बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के इब्तिदा में जो आज की अहम खबरें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। पहली खबर, अडयाला जेल में आज होने वाली मुलाकातें। इस्टेब्लिशमेंट का एक कारिंदा इमरान खान से मिला। माजी में ये इस्टेब्लिशमेंट और एमक्यू में क्या कुछ करता रहा, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर व्यूअर्स, जेल में खानदान के किन लोगों से बात हुई, अलीमा खान ने इमरान खान का क्या पैगाम दिया और ये शटअप कॉल किसको दी गई है, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर पाकिस्तान के मीडिया पर इमरान खान के खिलाफ जो महाज बनाया गया और इस महाज को बनाने वाले, चलाने वाले और यहाँ से जो ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं, एक प्लानिंग के तहत इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट को शेयर किया गया। और इस खबर के अंदर, यानी इसको लिखने वाला एक ही दिमाग है और एक ही हाथ है जिसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया, इसे भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर सलमान अकरम राजा साहब को आलिया हमजा पर इतना गुस्सा क्यों आ रहा है और क्यों वो गुस्से से लाल पीले हुए जा रहे हैं, इसका भी मुकम्मल हाल हवाला आपके सामने रखेंगे। और फिर आखिर में बाबा जी आखिरकार रिहा हो गए और बाज़ लोग कह रहे हैं जी उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, लेकिन जितना डैमेज उन्होंने करना था पाकिस्तान में उन दो शख्सियात को जिनका उन्होंने नाम लिया, वो हो चुका। और इस वक्त सोशल मीडिया पर उनका इंटरव्यू और इस हवाले से क्या कहा जा रहा है, इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये खबर दूं कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक पिछले कुछ महीनों से अलीमा खान ख़ास तौर पे पाकिस्तान की आवाम को अपडेट कर रही हैं और वो मुसलसल ये बता रही हैं कि किन हालात के अंदर इमरान खान को रखा जा रहा है। कैद तन्हाई है, डॉक्टर से एक्सेस नहीं है, खाना इमरान खान को जो दिया जाता है वो खाने के काबिल नहीं है, और इसके साथ साथ ख़ानदान के लोगों से मुलाकात नहीं है, पार्टी के लोगों से मुलाकात नहीं है। और जो किसी भी कैदी का बुनियादी हक होता है वो एक्सेस है उसके वकला से, इसको भी आपने रोक लिया। चले आप ये कहते हैं कि सियासत करते हैं खान साहब, ये भी उनका हक है, लेकिन वकला से उनके केसेस में मुशावरत का अमल भी आप लोगों ने रोक दिया और सिर्फ 95 सेकंड की मुलाकात जो है वो करवाई जाती है। इस पूरे माहौल के अंदर अलीमा खान का एक पैगाम आया जिसमें इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक कुछ बातें कही गई और फिर पार्टी के अंदर क्या कुछ चल रहा है उन्होंने तफसील के साथ बता दिया। ये पैगाम क्या था? अलीमा खान ये कहती हैं कि इमरान खान और बुशरा बीवी पर शदीद सख्तियां कर दी गई हैं, तमाम सहूलियात उनसे वापस ले ली गई। इमरान खान ने कहा कि ये तमाम जुल्म किसके कहने पर हो रहा है, ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर हो रहा है। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को इस बात का गुस्सा है कि जब जुल्फी बुखारी के जरिए बुशरा बीबी को पैगाम भिजवाया और बुशरा बीबी नहीं मिली तो ये इस बात का इंतकाम लिया जा रहा है। इमरान खान को सख्त तरीन कैद में रखा गया। अच्छा, आपको ना कुलभूषण यादव और इमरान खान की कैद को जरा कंपैरिजन एक करके देखना पड़ेगा। कुलभूषण यादव को काउंसिल एक्सेस भी दिया गया, जिन हालात के अंदर उसके मीडिया पर इंटरव्यूज करवाए गए, ये एक्सेस इमरान खान के पास नहीं है। इमरान खान कोई दहशतगर्द नहीं है। इमरान खान ने पाकिस्तान की सालिमियत को खतरे में नहीं डाला, पाकिस्तान का सर फख्र से ही बुलंद किया। और सिर्फ पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद नहीं किया बल्कि मुसलमानों का सर फख्र से बुलंद किया। और मुस्लिम उम्मा की जो नई पहचान इमरान खान ने दी, ये आपको कोई मुल्ला और किसी भी मुल्क में बैठा हुआ कोई करता धरता आपको ये पहचान नहीं दे सका। वेस्ट के अंदर इस्लामोफोबिया की जो जंग लड़ी इमरान खान ने, आज भी मुस्लिम दुनिया में इमरान खान का नाम लिया जाता है और उनकी तकरीर को याद किया जाता है जो उन्होंने यूनाइटेड नेशन के अंदर की। ये वो लीडर है जिसे उसके केसेस की प्रोजेक्शन यानी उसकी कवरेज की भी इजाजत नहीं दी जाती। ये वो लीडर है, ये वो शख्स है, ये वो पाकिस्तान का साबिक वज़ीर-ए-आज़म है जिसे उसके खानदान से लोगों को मिलने की इजाजत नहीं है। ये वो लीडर है जिसने कौम के बच्चों के लिए अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया। आज किसी दोस्त ने लिखा हुआ था कि आप बुरा मत मानिएगा, इमरान खान ने अपने बच्चों को इस मुल्क के लिए कुर्बान नहीं किया बल्कि वो खुद दूर हुए। आप ज़रा इमेजिन करके देखें कि एक बाप जो जेल के अंदर है, जिसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाती है, ये क्या उसका हक नहीं कि वो अपने बच्चों से हफ्ते में एक दफ़ा या 10 दिन के बाद एक दफ़ा मुलाकात कर सके, फ़ोन पर बात करवाई जा सके। और उसके बच्चों की मुलाकात को भी पॉलिटिकल बयानिया बनाया जाता है। दहशतगर्द के बच्चे भी, उनको भी इजाज़त दे दी गई इस मुल्क के अंदर, जासूसों के बच्चों को भी इजाज़त दे दी गई, लेकिन इमरान खान के बच्चों को इजाज़त नहीं दी जाती। पाकिस्तान के अंदर अगर आप एक कंपैरिजन करें ना, कुलभूषण यादव, सब कुछ दिया गया,
काउंसिल एक्सेस भी दिया गया, उसके इंटरव्यूज भी दुनिया में चले, उसका वो किन हालात के अंदर बैठा हुआ है, वो अपने साथ होने वाले सलूक की बात करता है, किस तरह से उसके साथ अच्छा बर्ताव किया गया ओवर द ईयर्स जब से वो पाकिस्तान की तहवील के अंदर है, लेकिन कभी भी उसके ऊपर जुल्म नहीं किया गया। लेकिन ये इमरान खान जो कौम का लीडर था, और आपने उसके साथ क्या किया, जेल में रखा, उसे कैद तन्हाई में रखा, उसे हर वो जुल्म वो सह रहा है जो किसी भी दहशतगर्द के खिलाफ आप लोग नहीं करते, किसी भी जासूस के खिलाफ आप लोगों ने ये रवैया नहीं रखा। लेकिन इमरान खान के लिए सब कुछ आपने इसे ऑर्डर ऑफ द डे बनाकर मुसल्लत किया पाकिस्तान में अडयाला जेल के अंदर। इमरान खान को सख्त कैद में रखा गया। इमरान खान ने कहा, ये गौर से सुनिएगा, कि बुशरा बीवी पर इसलिए जुल्म कर रहे हैं ताकि मुझे तोड़ सके, लेकिन मैं किसी सूरत जुल्म का निज़ाम कबूल नहीं करूंगा, चाहे मुझे सारी जिंदगी जेल में क्यों ना गुजारनी पड़े। मेरी बहनों ने इमरान खान को बताया। अब ये ना, क्योंकि अलीमा खान नहीं गई, इनको रोक लिया गया, बाकी बहनें गई तो उन्होंने आकर तफसीलन आगाह किया, और इमरान खान को भी बाहर के हालात के हवाले से बताया गया कि सारे पार्लियामेंटेरियंस मिलकर लाहौर गए, जो कि तहरीक का आगाज़ था, लेकिन इसमें कंट्रोवर्सी बहुत ज़्यादा पैदा कर दी गई। इमरान खान ने सख्त गुस्से का इजहार किया। इमरान खान ने पार्टी को पैगाम दिया कि सब मुत्तहद होकर आगे बढ़े, कोई ज़ाती वजूहात की बुनियाद पर तहरीक को नुकसान ना पहुंचाए। इमरान खान ने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन मैं इस तरह पेश नहीं करूंगी। उन्होंने कहा कि आज के बाद मुझे कोई ना ये सुनने को मिले कि मीडिया के सामने तुम अपने ज़ाती इख्तलाफात बयान कर रहे हो। क्या तुम्हें ये परवाह नहीं कि मैं, बुशरा बीबी और तमाम कारकुनान कितनी सख्त जेल काट रहे हैं? देखें, मेरा ना एक सवाल है पाकिस्तान के अंदर इन तमाम लोगों के लिए, और फिर जो खान साहब ने जो आखिरी ट्वीट जिसका जिक्र किया, उस हवाले से क्या हदायत है ये भी आपको बताता हूँ। ये जितने भी जिन लोगों के नाम आ रहे हैं, एक लिस्ट आ गई है जी, और इस लिस्ट के मुताबिक जो सेनेट के, ये एक तरह से हतमी लिस्ट है, और इस लिस्ट के मुताबिक जो सेनेट का इलेक्शन है इसमें कौन कौन खड़ा होगा। अच्छा, इन लोगों में से कौन इमरान खान को जाकर मिलता है? आप जरा गौर करें इस लिस्ट के हवाले से, और ये सवाल सिर्फ मेरा नहीं है बल्कि आप तमाम लोगों का भी होना चाहिए। इस लिस्ट में आपको मुराद सईद साहब मिलेंगे, रूपोश हैं फॉर द ऑब्वियस रीजन, चूंकि उनकी जान को खतरा है, इनको हम इस लिस्ट से निकालते हैं। फैसल जवेद वहां काफी दफा नजर आए। आपने कभी मिर्जा अफरीदी साहब को देखा जिनका ये फार्म हाउस था? क्या वो आज गए इमरान खान या अलीमा खान के साथ इजहार यकजहती करने के लिए? कभी वो वर्कर्स, कभी इनकी ठंडी ठंडी गाड़ियों ने रुख किया इस्लामाबाद का, अडयाला जेल का, कि हम आज इमरान खान के साथ इजहार यकजहती करेंगे और वर्कर्स के साथ बैठेंगे? फिर पीर नूर हक कादरी ये गए जी टेक्नोक्रेट सीट के ऊपर। आजम सवाती साहब कितनी दफा गए? इनके लिए तो सिर्फ एक ही बात थी कि इनके लिए दरवाजे खुलते हैं सुबह 7 बजे, और ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर गए। फिर खवातीन की सीट के ऊपर रुबीना नाज नामजद किया गया, और ये डॉक्टर सानिया निश्तर की खाली सीट पर मिशाल यूसुफजई जो है वो उम्मीदवार होंगे। मिशाल भी गई हैं जी, लेकिन द क्वेश्चन स्टिल स्टैंड्स कि इन लोगों ने कितनी दफा इमरान खान की रिहाई के लिए किसी रैली में गए? मुझे अफरीदी साहब तो कहीं नजर नहीं आए। आपको आए तो मुझे जरूर करेक्ट कर दीजिएगा। अब इस लिस्ट पे जरा गौर करते हैं। 9 मई के वाक़े के बाद अफरीदी साहब की अगर आप तस्वीरें देखें तो ये मुल्क से बाहर चले गए, छुट्टियां गुजारने बैरून मुल्क चले गए, पार्टी के साथ खड़े नहीं हुए। जब सख्त वक्त था, मुश्किल वक्त था, इन्होंने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किए। ही वॉज अ डिप्टी चेयरमैन सेनेट, तो ये किसी और के कहने पर ये सब कुछ करते रहे, यानी इन्हें कोई और कंट्रोल कर रहा था। फिर फैसल जवेद एक लंबा अरसा गायब रहे, लेकिन अलीमा खान के साथ शरीक हुए, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया। आजम सवाती इमरान खान को जलसा कैंसिल करने के लिए सुबह अदालत पहुंच जाते हैं, और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के उनके ऊपर इल्ज़ाम लगता रहा कि वो इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं। फिर मिशाल यूसुफजई, वो भी काफ़ी ज़्यादा मुतनाज़ हमें नजर आई। लेकिन सवाल वहीं पर है कि ये लोग जो इमरान खान के नाम का एक जो पाकिस्तान के अंदर जो वोट बैंक है वो तो सिक्योर करना चाहते हैं, वो सीट भी लेना चाहते हैं, लेकिन इमरान खान के लिए एहतजाज करने से ये इनकी जान जाती है। व्यूअर्स, ये जो गुफ्तगू है ना खान साहब ने जो आज जेल के अंदर की, उन्होंने कहा कि जो आज के बाद इमरान खान का ट्वीट आएगा तो तमाम क्यादत को रीट्वीट करें। इमरान खान ये पैगाम पहले सोच कर रखते हैं और फिर हमें याद करवाते हैं। तो ये आज अडयाला जेल के अंदर ये डेवलपमेंट्स हुई, जिसका जिक्र आज अलीमा खान ने बड़ी तफसील के साथ पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा। मैं आपको ये खबर भी दे दूं, जिस खबर की जो आज मुलाकात थी, जिसका सबको इंतज़ार था, और उसमें पता ही चला जी कि सिर्फ कुछ मखसूस लोगों को जाने की इजाज़त दी, बहनें गई हैं। उसके अलावा पता ही चलता है कि इस लिस्ट में बैरिस्टर सैफ का नाम नहीं था। और बैरिस्टर सैफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वो एक तरह से पॉलिटिकल माइंड है जिसे इस्टेब्लिशमेंट ने लगाया, और ये वक्त पड़ने पर इनको इस्तेमाल किया जाता है। मैंने जासूसों की बात की थी, मैंने रॉन्ग नंबर्स की बात की इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो ये एक बहुत बड़े रॉन्ग नंबर है। मैं आपकी व्यूअर्स तवज्जो, माजी के अंदर
جو یہ تقریریں کرتے رہے اور ان کا نام لسٹ میں شامل نہیں تھا، لیکن یہ پہنچ جاتے ہیں، ملاقات کی اور واپس چلے گئے. ظہیر عباس چودھری ہیں، ان کو اجازت نہیں ملی، وہ بیشتر سیف کے ساتھ ان کو بھی ظہیر عباس چودھری کو بھی ملاقات کی اجازت ملی، وہ بھی بیرسٹر صاحب کے ساتھ واپس روانہ ہوئے. اچھا، انہوں نے ماضی میں کیا بیانات دیے ذرا غور کیجئے گا. یہ ایک تقریر اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہے، اور اس تقریر کے اندر یہ عمران خان کو کس قسم کے الفاظ سے پکارتے رہے. اچھا، ان کے الفاظ کیا تھے کہ اس دن غیرت کہاں تھی جب کنٹینرز کے باہر مائیں اور بہنیں لاٹھیاں کھا رہی تھی. جب 1997 میں کیلیفورنیا کی عدالت نے ایک فیصلہ دیا تو اس عدالت کے فیصلے کو یاد کرو. انہوں نے خان صاحب کی شان میں نہ صرف گستاخی کی بلکہ جو الفاظ استعمال کیے، I cannot repeat those words، یہ وہی الفاظ ہیں جو منصور علی خان کے پروگرام میں مریم نواز نے بھی کہی تھے. ٹھیک ہے نا جی. وہ عدالت اب بھی انتظار کر رہی ہے، جاؤ اپنے گناہوں کی وضاحت کرو. جس دن تم پھر انہوں نے کہا جی کہ اس بچی کو قبول کر لو گے تو تمہیں سنسار کر دیا جائے گا. دیکھیں، یہ عمران خان اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ وضاحت بھی کر چکے پہلے بھی، لیکن یہ وہ شخص ہے جسے پاکستان تحریک انصاف نے جگہ دی، اور ان کا ایک پرانا بیان جو دوبارہ سے وائرل ہو رہا ہے جس میں انہوں نے عمران خان کو مختلف نام دیے. ویورز، اس میں ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ تھی، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ یہ 2000 میں مشرف کے ساتھ رہتے ہیں، وفاقی وزیر برائے سیاحت ان کو بنایا گیا. 2013 میں MQM انہوں نے جوائن کی اور پھر سینٹ کے رکن بن گئے، اور پھر 2021 میں پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا. تو سر، کسی کو کوئی شک ہے کہ یہ شخص پاکستان تحریک انصاف میں اسٹیبلشمنٹ کا پلان کیا ہوا ہے، اور یہ وہی کرندہ ہے جو جیل میں عمران خان کے لیے آج یہ پیغام لے کر گیا. اور میں آپ کو ویورز جو مزید گفتگو ہے علیمہ خان کی، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کیونکہ پیسز بھی آئی ہے. اور علیمہ خان نے جو گفتگو کی وہ کہتی ہیں کہ 44 ڈگری درجہ حرارت میں ہمیں 1.5 کلومیٹر پیدل چلا کر اڈیالہ تک آنے دیتے تھے. آج موسم اچھا یہ ملاقات سے پہلے کی گفتگو ہے. تو گاڑی پر آگے بھیج دیا، ہم خوش نہیں ہیں. علی امین گنڈا پور کا بیان میں جو انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں سنا، لیکن علی امین نے 90 دن کا بیان دیا. تاہم عمران خان کا پیغام میں دہراتی ہوں کہ 5 اگست پر جو بات ہو رہی ہے، یعنی اس تحریک کو آپ نے پیک پر لے کر جانا ہے. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جو GT روڈ سے تمام MPs ہمیں بتایا گیا تھا کہ لاہور جائیں گے، ہم نے عمران خان کو پلان بتا دیا تھا کہ پارٹی نے یہ پلان ہمیں دیا. پنجاب جانے کا مقصد ورکرز کے ساتھ اظہار یکجہتی تھا. ورکرز کی بڑی تعداد تحریک انصاف کہ علیمہ خان کے ساتھ وہ اڈیالہ جیل کے باہر موجود تھے. دیکھیں، پرابلم اس میں پتہ کیا آتی ہے؟ پرابلم یہ آئی کہ جب لاہور آپ گئے نا تو آپ نے پاکستان میں تحریک انصاف کی جو لاہور کی قیادت تھی اسے نظر انداز کیا. اس پہ ایک بعد ایک کنٹروورسی پیدا ہوتی ہے، اور بہت ہی اچھا ہوتا کہ پوری لاہور کی قیادت وہاں پر اکٹھی ہوتی. آپ کو ایک بریتھنگ سپیس مل گئی تھی، آپ اسے بھرپور طریقے سے استعمال کرتے، سخت تقریریں کرتے. اگر آپ کہتے ہیں نا کہ تم گولی چلاؤ گے تو ہم بھی گولی چلائیں گے، آپ لاہور میں مریم نواز کے گھر کے بالکل پاس بیٹھ کر تقریریں کرتے تو یہ پیغام جاتا کہ ہم ڈرنے والے نہیں. لیکن آپ نے وہ اپرچونٹی کھو دی، اور ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے علی امین گنڈا پور اور ان کی پوری جو ان کے ساتھ جو پلٹون چلتی ہے اس کے اوپر، اور ورکر کو یہ اعتماد حاصل کرنے میں ابھی بہت زیادہ وقت لگے گا. ایک سوچنے کی بات دوستو، جب بھی تحریک اپنے عروج پر ہوتی ہے یا شروع ہونے والی ہوتی ہے تو علی امین گنڈا پور کچھ نہ کچھ ایسا کرتے ہیں جس سے تحریک کو کمزور کیا جائے. اور پاکستان تحریک انصاف میں جتنے بھی لوگ اس وقت بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے، یہ عمران خان کی وجہ سے ہیں. یہ سب کچھ عمران خان کی وجہ سے ہوا. اگر عمران خان ان لوگوں کو، ان کھمبوں کو ٹکٹ نہ جاری کرتا تو آج یہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل نہ ہوتے. یہ بہروپی ہیں، یہ ڈھونگی ہیں، یہ جمہوریت اور عمران خان کے ساتھی ہونے کا انہوں نے بہروپ وہ دھارا ہوا ہے. اب آپ نے ان کو پہچاننا ہے اور ان کا راستہ روکیں. پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر آج اڈیالہ جیل کے باہر پہنچا ہے، اور ایک طرح سے اگر ہم یہ کہیں کہ اڈیالہ کے باہر دفعہ 804 لگ گئی تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا. میں ان چہروں کو نہیں جانتا، آپ بھی نہیں جانتے ہوں گے، لیکن آپ نے ان چہروں کے لیے اور ان تمام شخصیات کے لیے دعا کرنی ہے. اب یہ ورکرز نہیں ہیں بلکہ یہ وہ قیادت ہے جو عمران خان کو حقیقی معنوں میں جس کی ضرورت ہے. علی امین گنڈا پور اور باقی لوگ جو ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے. اصل ضرورت ان لوگوں کی ہے جنہوں نے اپنے بچوں کو اٹھا کر آج اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کیا اور علیمہ خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پہنچتے نہیں افریدی صاحب، پہنچتے یہ باقی لوگ جو سینٹ کی ٹکٹ کے لیے تو پہنچ جائیں گے، لیکن عمران خان کی بہنوں کے ساتھ یہ جو اظہار یکجہتی کرنے کے لیے آپ کو پہنچتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. اور میں آپ کو اب یہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو لال پیلے ہوئے ہیں، یہ میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں. عالیہ حمزہ کو انہوں نے کہا، نام نہیں لیا، انہوں نے کہا جی معافی مانگنی پڑے گی.
اچھا انہوں نے کہا جی کہ میں 90 دن کی بات کو مکمل رد کرتا ہوں، ہم تحریک چلائیں گے اور بالکل عمران خان کے احکامات کے مطابق چلائیں گے۔ پوچھے نا علی من گنڈا پور سے 90 دن کی بات کہاں سے آئی؟ مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پر نہ جاتے تو بہت بہتر تھا۔ یہ بات واضح ہے کہ پی ٹی آئی میں کسی کو پیسے کی بنیاد پر ٹکٹ نہیں ملے گا۔ سر ملے، ٹکٹ ملے، میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جن کو ٹکٹ ملے، پیسے کی بنیاد پر ملے۔ عمران خان تو جیل میں ہے۔ جن لوگوں نے یہ سارا کھیل کھیلا، عمران خان کے نام کو بیچا، عمران خان کے نام کو لوگ بیچتے ہیں اور عمران خان کے نام کو لوگوں نے بیچ کر اپنے محل بنا لیے۔ آپ کہتے ہیں کہ ٹکٹ کی بنیاد پر نہیں ملے گا، نہیں ملنا چاہیے، لیکن ایسا ہوتا ہے، ہر جماعت کے اندر ہوتا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ خان صاحب جیل میں تھے، ان کو حالات ہی نہیں پتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے، یہ لوگ کون تھے۔ کئی لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ وہ لاہور جا رہے ہیں، کس کے گھر جائیں گے، کیوں جا رہے ہیں۔ اظہار یکجہتی انہوں نے گیم کیا ڈالی ہے، بڑی باریک واردات ڈالی ہے۔ اور واردات کیا ہے کہ یہ چلے کے پی ہاؤس سے لاہور پہنچ جاتے ہیں۔ عمران خان کو بھی کہا گیا کہ دیکھیں ہم تو 500 لوگوں کا ایک قافلہ لے کر لاہور گئے اور ایک حکمت عملی کے لیے گئے، لیکن اصل کہانی یہ تھی کہ آپ نے افریدی صاحب کو سینیٹر بنانا تھا اور سپورٹ جو ہے وہ ساری افریدی صاحب کے آپ نے جھولی میں ڈال دی۔ تو یہ ان کا پلان تھا۔ اب ایک سوال یہ بھی تھا، اور یہ سلمان اکرم راجہ بھی یہ کہتے ہیں کہ عالیہ حمزہ کو کوئی فارغ نہیں کیا جا رہا، ان کا کام پنجاب کو موبلائز کرنا ہے، انہوں نے پنجاب میں تحریک چلانی ہے، یہ ان کا کام ہے۔ جو ٹویٹ کیا گیا میں اس کی مذمت کرتا ہوں، خبردار آئندہ ایسی کسی نے کوئی حرکت کی جیسے غلطی کی وہ معافی مانگے۔ بھائیجان معافی تو علی من گنڈا پر کو مانگنی چاہیے اور آپ کو مانگنی چاہیے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کی باقی قیادت کو چھوڑ کر کیسے چلے گئے، کیوں چلے گئے، پیغام کیا گیا؟ ایک یونٹی نہیں تھی اور لوگوں نے آپ کی لڑائی کو، جسے آپ بار بار کہتے ہیں نا گھر کا، میں نے سلمان اکرم راجہ کو کبھی اتنا غصے میں دیکھا نہیں ہے۔ بھائی یہ جو سارا غصہ ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کے خلاف نکالو، اس تحریک میں یہ ساری جان ڈال دو، اس سارے غصے کو ڈال دو، تو یہ زیادہ آپ کے لیے اور پاکستان کے لیے کارآمد چیز ہوگی۔ اگر آپ اپنے لوگوں کو اور اپنے ہی ساتھیوں کو اس طرح تنقید کرتے رہے اور گراتے رہے جو مخلص ہیں عمران خان کے ساتھ، جو چلنا چاہتے ہیں اور جو چل رہے ہیں، جنہوں نے چلتے چلتے اپنی جان گنوا دی اور آج بھی اس کے گھر میں جتنے باقی لوگ بچ گئے وہ بھی عمران خان پر جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ کو ان کی طاقت بننا ہے۔ اگر خاندان کے لوگ آپ پر بھروسہ کرتے ہیں تو اس بھروسے کو مت توڑیں۔ میں پھر بھی کہتا ہوں آپ اچھے وکیل ہوں گے، میری ریزرویشنز وہیں پر ہیں۔ میں نے ہمیشہ یہ بات کہی اسی پلیٹ فارم پہ کہ آپ اسٹریٹ پاور اور اسے موبلائز کرنے میں شاید کامیاب نہ ہو سکے۔ عالیہ حمزہ اسٹریٹ پاور اور لوگوں کو موبلائز کرنے میں کامیاب ہوتی ہیں، اور یہ شاید لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہے کہ کرسیوں میں اور ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر فیصلے کرنا اور سڑک پر لوگوں کے ساتھ چلنا، اس میں سرکار بڑا فرق ہوتا ہے۔ ویورز، ایک اور چیز جو میں آپ کو بتا دوں عالیہ حمزہ کے حوالے سے، پنجاب کے اندر جی یہ ہو یہ رہا ہے کہ عالیہ حمزہ نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے عمران خان کے کہنے پر، جو ریلی نہیں نکال رہا، جو جلسے نہیں کر رہا، جو کارنر میٹنگز نہیں کر رہا، عالیہ حمزہ جی ان کی ایک لسٹ بنا رہی ہیں اور ان کو نوٹس جاری ہو رہے ہیں۔ تو دوسری طرف سے تکلیف یہ ہے کہ لوگ تو پہلے نہیں نکلنا چاہتے تھے جنہوں نے عمران خان کے نام پر ووٹ لیا کہ یار ٹھیک ہے ڈھیل کر لو، دہاڑی لگاؤ، عمران خان کا نام استعمال کرو، جب پی ٹی آئی کا ورکرز آئے تو پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھا لو، عمران خان کی تصویریں اٹھا لو، ان کو چومنا شروع کر دو، اور جب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی بات آئے تو کہیں گے سر ہم تو صرف ڈھونگ کر رہے تھے اور ہم بہروپیے ہیں، آپ بتائیں کہ آپ ہماری اس بہروپ کی کیا قیمت لگائیں گے۔ ویورز، سینٹ امیدواروں کی لسٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، اور کون کس جگہ سے انسٹرکشن جو لے رہا ہے آپ کو جاتے جاتے خبر دے دوں کہ عمر ایوب کے وارنٹ گرفتاری۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 26 نومبر 2024 کے احتجاج کے 14 مقدمات میں اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کی ضمانت خارج کر دی ہے جی۔ عمر ایوب کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ عدالت نے ضمانت ملزم اور وکیل صفائی کی غیر حاضری پر خارج کی ہے، اور جمشید دستی صاحب کو جی نااہل قرار دے دیا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کو نااہل قرار دیا۔ ان کی نااہلی سے متعلق 2 درخواستیں منظور کر لی گئی، اور فیصلے میں یہ کہا گیا کہ جمشید دستی کے تعلیمی اسناد جعلی ثابت ہو چکی، جس بنیاد پر انہیں نااہل قرار دیا گیا۔ جمشید دستی اب قومی اسمبلی کے رکن نہیں، کیوں نااہل کیا گیا؟ بہت ہی بلنٹ ہے، خان صاحب کے حق میں بات کرتے ہیں، سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو شاید اس سیٹ سے بھی یہ کسی اور کو لا کر اپنے نمبرز کو بڑھائیں گے۔ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ مدد باہم فراہم کر رہی ہے ہر اس محاذ پر جہاں سے کسی سے کوئی سیٹ چھینی جا سکتی ہے، یہ سیٹوں کو حاصل کیا جا رہا ہے۔ اب آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ جو 26 ارکان تھے، ایک انہوں نے کوئی پیپر تیار کر لیا جی، اور وہ معاملہ جو ہے وہ رفع دفع ہو گیا ہے، اور وہ حصہ لے سکیں گے پنجاب اسمبلی، یہ جو سینٹ کے الیکشنز ہیں اس کے اندر۔ ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ ریحام خان نے جی ایک پارٹی بنا دی ہے۔ اب یہ پارٹی کیا کرے گی؟ پاکستان ریپبلک پارٹی بنانے کا اعلان کیا،
اور اس نے کہا کہ میں گیٹ نمبر 4 کی پیداوار نہیں، آج تک گیٹ نمبر 4 نہیں دیکھا، گیٹ نمبر 4 کون سا ہے مجھے نہیں پتا۔ یہ خیر اس قسم کی پارٹیز پاکستان میں بہت ساری ٹانگا پارٹیز بنتی رہتی ہیں۔ میرے لیے انٹرسٹنگ یہ ہوگا کہ ملک کے اندر جب الیکشن ہوں تو کیا ریحام خان اپنی سیٹ بچا سکتی ہیں اور پاکستان کی عوام ان کا کیا حال کرے گی؟ اٹس انٹرسٹنگ ٹو واچ۔ میں بھی آپ کو جاتے جاتے یہ بھی خبر دے دوں، اور یہ خبر ہے بابا جی کے حوالے سے۔ اور بابا جی وائرل ہوئے، ان کے 2 جملے ایسے تھے جس نے اقتدار کی راہداریوں میں کھلبلی مچا دی، بہت سارے لوگوں کی نیندیں بھی حرام ہوئی ہوں گی، اور اس نیند کے حرام ہونے کے بعد بہت سارے لوگوں کو ایکشن لینا پڑا۔ اب خبر یہ آ رہی ہے جی کہ وائرل ہونے والے شہرین نے کیا کہا۔ بابا جی کہتے ہیں جی اپنے جذبات کا اظہار ہر پاکستانی کا حق ہے، ریاست نے میرے بیان کو مثبت لیتے ہوئے لوگوں کی تکلیفوں کو سمجھا ہوگا۔ ایک دکھا ہوا شخص بولتا ہے ہر ادارہ ہمارے لیے قابل احترام عزت اور قابل احترام ہے، نجی کمپنی سے نکالے جانے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ خبر آئی تھی کہ انہیں کرشی کمپنی سے نکال دیا گیا، وکیل نے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے مس انفارمیشن قرار دیا۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کرشی کمپنی کے اندر ملازمت پہ ہوں گے اور ابھی بھی آپ وہیں پہ کام کر رہے ہوں گے۔ پھر چاچا جی یہ کہتے ہیں، بابا جی یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا گیا، ان کے بقول بڑا اچھا ماحول تھا، تمام ادارے بہت اچھے ہیں۔ میں مطمئن ہوں جب کسی نے جو کچھ کیا نہ ہو تو چہرے پر خوشی عیاں ہوتی ہے۔ ہم نے اپنے جذبات کا اظہار کیا، ریاست کا دل بڑا ہے اور کرسی پر بیٹھے لوگ بڑے دل والے ہیں۔ وکیل صاحب یہ کہتے ہیں جی کہ بابا جی 2 بار پانی میں گرے جس کی وجہ سے انہیں غصہ آیا، ریاست کا کام ہے شہریوں کو تحفظ دینا، تو ریاست تحفظ فراہم کیا۔ ساجد نواز کے خلاف مقدمہ اور ان کی ویڈیو کے حوالے سے درج نہیں کیا گیا۔ یہ بھی بتایا گیا کہ ساجد نواز کو 1 سال پہلے تحریک انصاف کی جانب سے نکالی گئی ایک ریلی کے خلاف مقدمے میں نامزد کیا گیا۔ 1 سال بعد اچانک پولیس کو معلوم ہوا کہ 1 سال پہلے جو ریلی نکلی تھی اس میں ساجد نواز بھی شامل تھے۔ سر اٹس اے کمپلیٹلی جوک، دس از ڈیموکریسی فار دا پیپل آف پاکستان۔ اور آپ تمام لوگ اس ملک کے اندر، کسی نے بہت اچھا لکھا ہوا تھا کہ دنیا کا سب سے جو بڑا اسٹیڈیم کہاں پر ہے، تو کسی نے اس کا جواب دیا کہ سب سے بڑا اسٹیڈیم پاکستان میں ہے، کیونکہ ہم سب تماشائی ہیں۔ ظلم ہوتا ہے، لوگ خاموش رہتے ہیں، ظلم کے خلاف کوئی بولتا نہیں ہے۔ اور اس سے پہلے بھی انسان کی تاریخ میں یہ مناظر دیکھنے کو ملے ہیں، جب ظلم کے خلاف آپ بولتے ہیں تو آپ نے جہاد کیا۔ ہاں، الفاظ کا چناؤ ٹھیک نہیں تھا، لوگ جن صحافیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے یا جن کی آواز بند کر دی جاتی ہے وہ بھی جہاد کر رہے ہیں، لیکن ان کو ڈالرز کا تانا دیا جاتا ہے۔ پاکستان کے اندر یہ جہاد جاری رہنا چاہیے، اور جس دن یہ خاموشی ہو گئی تو پھر آپ کی یہ آواز اور آپ کی یہ تمام باتیں عوام تک پہنچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ لیکن انفارچونیٹلی ہم بے حس قوم ہیں اور ہم نے پچھلے 2 برسوں میں یہ ثابت کیا ہے۔ ویورز اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ نے